السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے دوستو، آج یہ نظارہ جو آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں یہ یو پی کے پانی پت بارڈر کے پاس نہر کا ہے۔ دیکھیے قدرت کا کیسا نظام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طریقے سے یہ نظارہ ہم سب کو دکھایا۔ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین آ جانا چاہیے اور دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کرشمہ جو آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیں کس طریقے سے زمین خود بخود اٹھ گئی ہے۔ یہ یو پی کے پانی پت علاقے کی کسی جگہ کا ویڈیو ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتے ہوئے اس ویڈیو کو آپ دیکھیں اور اللہ اکبر کے نعرے لگائیں اور پڑھیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ہم اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نظام، اللہ کے دستے قدرت سے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں۔ میرے پیارے دوستو، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور دوسرے لوگوں تک شیئر کریں اور دیکھیں اللہ اکبر کا نعرہ لگائیں اور سبحان اللہ کہتے ہوئے اس ویڈیو کو آگے بڑھائیں اور دیکھیں قدرت کا نظام کس طریقے سے پورا پانی سمٹتا جا رہا ہے اور ویڈیو میں یہ زمین خود بخود اٹھتی جا رہی ہے۔ میرے پیارے دوستو، اس ویڈیو کو بغور پکڑ دیکھیں اور پڑھتے رہیں اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد۔ دیکھیں میرے پیارے دوستو، یہ نظارہ یہ یو پی کے پانی پت بارڈر کا کسی جگہ کا کسی نہر کا نظارہ ہے۔ آپ دیکھیں قدرتی طور پہ مٹی اوپر اٹھتی جا رہی ہے اور پانی جو ہے وہ اندر جا رہا ہے۔ یہ دیکھیے پانی خود بخود اپنے آپ ہی اندر زمین میں جا رہا ہے اور زمین خود بخود اٹھتی جا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے اور غور کرنے کا